আলহামদুলিল্লাহ والصلاه والسلام على رسول الله ما بعد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون گزشتہ کچھ عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ماہ رمضان گرمیوں کے مہینے میں آ رہا ہے۔ کیا یہ گرمیوں کے مہینے میں آنا کیا معاذ اللہ اللہ کی طرف سے کوئی ظلم ہے، یا ہمارے لیے کوئی ایسا معاملہ ہے کہ ناقابل برداشت ہو؟ سب سے پہلے تو ہمیں یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جو بھی ہم پر احکامات لازم کیے ہیں وہ اللہ کی طرف سے عنایت ہی ہیں، کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی زاویے سے وہ احکامات ہمارے لیے باعث رحمت بھی ہیں، باعث برکت بھی ہیں۔ دنیا میں بھی وہ ہمارے لیے کئی ایک فوائد کا سبب بنتے ہیں اور آخرت میں بھی ہمارے لیے مفید ہیں۔ یہی معاملہ گرمیوں کے روزوں کا بھی ہے۔ اس میں سب سے پہلا سبق ہمارے لیے یہی ہے کہ ہم ان گرمیوں کے روزے سے یہ بات سیکھتے ہیں کہ ایک بڑی تعداد ایسی ہے جن کی مستقل حالت بھوک اور پیاس والی یہی رہتی ہے۔ گویا کہ روزے ہمیں احساس دلاتے ہیں ان لوگوں کا جو بھوک اور پیاس میں مسلسل مبتلا رہتے ہیں۔ جب ہم اس پیاس کے دور سے گزرتے ہیں پھر ہمیں احساس ہوتا ہے کہ جن کی مستقل زندگی ایسے ہی عالم میں گزر رہی ہے ان پر کیا بیتتی ہوگی، اور یہی احساس مانگا گیا ہے ایک مسلمان سے۔ فرمایا گیا ہے کہ مسلمان تو ایک جسم کی طرح ہیں تمام مسلمان، کہ ان کے کسی ایک حصے کو تکلیف ہوتی ہے جسم کے تو پورا جسم اضطراب میں رہتا ہے۔ تو دنیا کے کسی کونے میں جب ایک مسلمان بھوک و پیاس کی شدت میں ڈھال گزرتا ہے تو دوسرے مسلمان کے اندر اس کا احساس ہونا چاہیے، اور یقیناً یہ روزے اس میں احساس پیدا کرنے کا ایک بہت بڑا سبب بن جاتے ہیں۔ پھر اس کا ایک اہم ترین پہلو یہ بھی ہے کہ ماہ رمضان کے گرمیوں کے یہ روزے ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے ایک عنایت ہی ہے ہم پر، اس طرح کے کہ اصول ہمیں قرآن و سنت سے ملتا ہے کہ ان اذم الجزاء مع اذم البلاء، کہ جتنی اللہ کی طرف سے مشقت ہوگی اللہ تعالیٰ اجر بھی اتنا بڑا ہی دیتا ہے۔ ہم یہ روزے رکھتے ہیں صرف اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے۔ گرمی کی شدت کے باوجود اور سختی کے باوجود، تپش کے باوجود سخت پیاس کو برداشت کرتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان روزوں کا ہمیں حکم دیا ہے، تو اجر بھی اتنا ہی بڑا ہوگا جتنا بڑا یہ خلوص ہوگا۔ کیونکہ انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، تو یقیناً اللہ تعالیٰ اجروں کو بھی بڑھا دے گا۔ اور یہ اجر ہمارے سلف صالحین محسوس کرتے تھے۔ یہ وجہ ہے کہ خود اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا گرمیوں کے دنوں میں روزے رکھنا صحیح بخاری صحیح مسلم میں موجود ہے کہ بسا اوقات آپ پر سایہ کیا جاتا۔ بعض صحابہ تو ایک غلط فہمی کا شکار ہو گئے تھے، وہ انہوں نے نظریں مان لیں کہ ہم دھوپ میں کھڑے رہیں گے اور شاید یہ گرمی آخرت کی گرمی کو دور کرنے کا سبب بن جائے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ تمہیں کوئی فائدہ نہ دے گا۔ البتہ گرمیوں کے یہ روزے رکھنا یہ فائدے کا سبب بن سکتا ہے۔ بعض سلف صالحین اپنی وفات کے وقت وہ اظہار کرتے تھے اپنے ان جذبات کا، کاش کہ ہمیں اور زیادہ گرمیوں کے روزے مل جاتے کہ ہم دنیا کی اس گرمی کے ذریعے سے آخرت کی گرمی کو ٹال دیتے۔ گویا کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ گرمیوں کے یہ روزے آخرت کی گرمی اور سختی کو ٹالنے کا ایک بہت بڑا سبب بھی ہے۔ ویسے بھی اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ دنیا کا ایک روزہ انسان کو 70 سال کی مسافت جتنا جہنم سے دور کر دیتا ہے، اور پھر وہ روزہ ہو بھی گرمیوں کا تو فائدہ در فائدہ ہوگا۔ تو ایک فائدہ ہمیں ہمارے اندر احساس پیدا ہوتا ہے، دوسرا فائدہ اجر بہت زیادہ ملتا ہے، اور پھر ہمیں احساس ہوتا ہے موسموں میں یہ فرق کا۔ ہم ان موسموں کے اس فرق کے ذریعے سے اللہ کی قدرت کو سمجھ سکتے ہیں۔ اللہ کی قدرت کے مناظر کو دیکھ کر مزید ہمارا ایمان توحید پر بڑھے گا۔
کہ پہلے سردی تھی پھر گرمی تھی، یہ بھی ایمان کا بڑھنا ہم سے مانگا گیا ہے. یہی وجہ ہے کہ قرآن کریم کہتا ہے ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب. دنوں کے آنے جانے میں، دنوں کا آنا جانا ظاہر سی بات ہے، ایک موسم سردی کا جاتا ہے پھر گرمی کا آ جاتا ہے. فرمایا کہ اس میں بھی عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں. وہ نشانیاں کیا ہیں؟ اللہ کی توحید کی نشانیاں. تو ہم قطن اس کو اپنے لیے کوئی ظلم کا معاملہ نہ سمجھیں، بلکہ یہ تو ہمارے لیے ایک بڑی غنیمت والے دن ہیں. اس میں پورے عزم کے ساتھ ہمیں یہ روزے رکھنے چاہیے. اور بعض لوگ ہمت ہار کر روزے چھوڑ دیتے ہیں، وہ بہت بڑی غلطی کا شکار ہو جاتے ہیں. بڑی ہمت کے ساتھ یہ روزے رکھیں اس نیت کے ساتھ کہ یہ گرمی کے روزے آخرت کی گرمی کو ٹالنے کا سبب بن جائیں. اور ایک اہم ترین بات وہ یہ ہے کہ گرمی کے ان روزوں میں ہم دوسروں کا احساس کرتے ہوئے کچھ ایسے کام کر سکتے ہیں کہ یہ گرمیاں مزید ہمارے لیے مفید ثابت ہو جائیں اخروی لحاظ سے. اور وہ کام یہ ہے کہ ہم ٹھنڈے مشروبات، پانی، یہ اہتمام کریں کہ لوگوں کو میسر کریں، بالخصوص ان لوگوں کو جن کو میسر نہیں ہے. ٹھنڈا پانی لوگوں تک پہنچائیں، مشروبات لوگوں تک پہنچائیں. ویسے بھی پانی کا صدقہ تو صدقات میں سے ایک اہم ترین صدقہ ہے. اور پھر افطاری کے وقت آپ کسی کو دے رہے ہوں، ماہ رمضان میں دے رہے ہوں، پانی کے ذریعے سے روزہ افطار کروا رہے ہوں، پھر گرمی کا وہ روزہ ہو، تو اجر در اجر ہے کئی ایک زاویوں سے. افطار کا اپنا اجر، گرمی کا روزہ ہو تو گرمی دور کروانے کا اپنا اجر، کسی کی پیاس بجھانا، پھر پانی دینا تو ویسے ہی افضل صدقات میں سے ہے. تو کئی ایک اجر اس ایک ہی عمل میں مل جاتے ہیں. تو ہمیں یہ کام کرنا چاہیے کہ اس موسم رمضان میں، اور وہ بھی گرمی کا موسم ہو، تو ہم پانی لوگوں کو میسر کریں، ساتھ ساتھ لوگوں کے لیے سائے کا انتظام کریں، سایہ میسر کریں. اسی طرح ایسا لباس جو گرمی کے موسم میں مفید لباس ہو، وہ لباس لوگوں کو میسر کریں. تو صدقہ کے طور پر یہ کام بھی کرنے کا ہے جو لوگوں کے لیے روزے کو، جو لوگوں کے روزے کو آسان بنا دے گا اور ہماری آخرت کو آسان بنا دے گا. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ماہ رمضان کے ان تمام فوائد کو سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے تمام مسلمانوں کے حوالے سے ایک اچھے جذبات ہمارے دلوں میں پیدا کر دے، ایسے جذبات کہ ہم دوسروں کا احساس کرتے ہوئے ان دنوں میں ان کے ساتھ تعاون کریں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو بر وقت ہماری ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن مل سکے.